جی میں اس وقت وادی علم کے علاقے لیسوا کے مقام پر موجود ہوں جہاں گزشتہ شب سیلاب نے تباہی مچا دی تھی. میں اس وقت بالکل نالہ لیسوا کے قریب موجود ہوں جو کہ پانی بالکل ابھی کم آپ کو دکھائی دے رہا ہے, لیکن گزشتہ شب یہاں سے پورا دریائے نیلم گزر کر گیا ہے. اور آج علی صبح جب یہاں مقامی انتظامیہ پہنچی تھی تو انتظامیہ کے مطابق اس ریلے میں بہہ جانے والے لوگوں کی تعداد تقریباً 22 بتائی جا رہی ہے, جس میں پنجاب سے آئے ہوئے تبلیغی جماعت کے کچھ افراد بھی موجود تھے جن کی تعداد تقریباً 7 بتائی جا رہی ہے. اگر یہ نالا یہ ریلا جہاں جہاں سے گزرا ہے تباہی کی المناک داستان چھوڑ کر کے چلا گیا ہے. 200 سے بھی زائد مکانات بتائے جا رہے ہیں جو کہ اس ریلے میں بہہ گئے ہیں. اور اس وقت پاکستان آرمی, ریڈ کریسنٹ اور مقامی انتظامیہ جائے وقوع پہ موجود ہے. یہ قریب قریب 13 کلومیٹر طویل ویلی بتائی جا رہی ہے جو کہ سیلاب سے متاثر ہوئی ہے. تو لگاتار یہاں پہ ٹیمیں آ رہی ہیں, پاکستان آرمی بھی بر وقت موجود ہے, لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ جتنے لوگ بھی سیلابی ریلے میں بہہ گئے ابھی تک کسی کا بھی کوئی سراغ نہیں ملا, چونکہ پانی کا بہاؤ اتنا زیادہ تیز تھا اور پانی میں مٹی اور دیگر ریلا اتنا زیادہ تھا کہ وہاں پہ کسی کا بھی سراغ لگانا تقریباً ناممکن دکھائی دے رہا ہے.